کرو کہ اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. مسلمانوں, ہر عمل کا حکم اللہ نے بندوں کو دیا ہے کہ نماز پڑھو, روزہ رکھو, حج کرو, زکات دو, جہاد کرو. ایک یہ عمل ہے, اللہ فرماتا ہے کہ میں بھی اپنے نبی پہ درود بھیجتا ہوں, ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی, اللہ اور اللہ کے فرشتے, اور یصلون مضارے کا صیغہ ہے جو ہمیشگی پہ دلالت کرتا ہے, استمرار پہ دلالت کرتا ہے کہ اللہ ہمیشہ رحمتیں بھیجیں گے. اللہ کا صلات رحمت ہوگی, اور ہمارا صلات جو ہے وہ اللہ سے طلب مغفرت کے لیے ہوگا. اب اللہ بھیجیں گے, اور ایک مسئلہ یہ بھی یاد رکھیں, اللہ باقی ہے جس پہ کوئی فنا نہیں. جب باقی ہے تو محمد پہ بھی اللہ کی رحمت باقی ہے, ہمیشہ جاری رہے گی.